अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपको बताएंगे फाउल पॉक्स की वैक्सीन करने का कमर्शियल फार्मिंग में तरीका। कमर्शियल फार्मिंग में भी जो रिवायती फार्मिंग हमारे यहाँ की जाती है उसका आपको एक प्रैक्टिकल आज समझाने की कोशिश करेंगे। ये चूज़ा जो अभी आप देख रहे हैं इसकी उम्र है 15 दिन। माशाल्लाह बहुत अच्छी ग्रोथ इसकी होने की वजह इन टाइम वैक्सीन है, इसकी बायोसिक्योरिटी है और ये वेजिटेबल सोर्स पे है, हाई प्रो ये डाइट खा रहा है, इस वजह से माशाल्लाह इसकी ये अच्छी ग्रोथ है। तो आज उम्र इसकी 15 दिन की है। हम इसे फाउल पॉक्स करने जा रहे हैं। पहले ये था कि फाउल पॉक्स की आज से हम 2 साल पहले जो एक्सरसाइज कर रहे थे हमारे शेड्यूल में ये 25 या 35 दिन की उम्र में हुआ करती थी, लेकिन क्योंकि हमारे फ्लॉक इस उम्र में हिट होना शुरू हो गए, हमने देखा प्रैक्टिकली कि हमारे जो फ्लॉक है इसका चूज़े का 30 दिन 35 दिन की उम्र में जो है ये ज़ाहिर हो चुकी है, आँख पे दाना बनना शुरू हो गया, किसी की कलगी पे बनना शुरू हो गया। उसकी कई वजूहात हो सकती हैं, लिहाजा अब हम 1 साल से इसको 15 दिन की उम्र में कर देते हैं। अगर ग्रोथ स्लो हो तो हम 20 दिन से ज़्यादा की उम्र से ऊपर नहीं जाते। हम इसकी पहली जो हमने वैक्सीन फाउल पॉक्स की करनी है वो हम इसको 15 दिन की उम्र में करने जा रहे हैं और ठीक हम 25 दिन के बाद ये दोबारा रिपीट करेंगे। और वो दोबारा रिपीट करने की वजह क्या होगी कि हम इसको अच्छे से इसका बॉडी में टाइटल बना सकें। एक मर्तबा लगाने से वैसे नताइज नहीं मिला करते, जब हम इसे सेकंड टाइम रिपीट करेंगे तो ये काफ़ी अच्छा टाइटल बनाएगी बॉडी में और उसके बाद फिर हर 90 दिन के बाद हम इसे रिपीट किया करते हैं। आपकी ये सामने आप देख रहे हैं, अभी इसको शेड की लाइट्स को पहले बंद किया गया है, एकदम से बंद नहीं किया गया। इसके एक पार्ट को, ये चूज़े की तादाद है 3000, यहाँ पे ये चूज़ा अंदर मौजूद है। पहले सबको स्प्रे किया गया और स्प्रे करने के बाद ये जो लोग अभी अंदर जाएंगे वैक्सीन लगाने का, पकड़ने का काम करेंगे, इनको प्रॉपर ग्लव्स दिए गए, इनके जूतों को सबको जो है वो जरासीम कश स्प्रे से साफ़ किया गया। और अब अंदर जाके पहले लाइट बंद करने से एक पार्टीशन की शेड का एक हिस्सा हमने मुख्तस किया, वहाँ पे हमने लाइट जलती रहने दी, बाकी सब शेड की लाइट्स को बंद किया। और आप देख पा रहे हो कि चूज़ा अब बैठ गया है आराम से। और वैक्सीन जिस जगह पे लगनी है, 2 लड़के वहाँ से चूज़े को इस रेड कलर के टब में डाल के लाते हैं, इतनी मिकदार में लाते हैं कि ये एक दूसरे से दबे नहीं। और यहाँ से फिर दोनों लड़के जो वैक्सीनेटर मौजूद हैं वो इसको प्रॉपर तरीके से वैक्सीन इंजेक्ट करके और अपने बाएं हाथ पे जहाँ पे लाइट लगी हुई है वहाँ पे चूज़े को छोड़ रहे हैं ताकि इस अमल से स्ट्रेस कम से कम हो सके। अब वैक्सीन को बनाने के बाद आप देख रहे हो कि उसको एक आइस पैड है, आइस जेल पैड है, जिसमें उसको अंदर रख दिया गया है। वो अपना टेम्परेचर 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा 4 घंटा वो अपना टेम्परेचर को जो उसको रिक्वायर्ड है उससे डिस्टर्ब नहीं होगी, क्योंकि शेड में वो टेम्परेचर नहीं है जो इसको अपना चाहिए। इसको आइस जेल पैड में रख दिया गया है और वहाँ से नीडल को उसमें डिप करते हैं और वो इसका एरिया जहाँ पे लगानी है, जो पर के दरमियान में एक खाल का टुकड़ा हुआ करता है, यहाँ वीडियो में वाज़े आप देख पाएंगे, वहाँ पे इसको सुई को लगाते हैं और फिर वापस निकाल लेते हैं, फिर डिप करते हैं, फिर लगाते हैं, फिर निकाल लेते हैं। अब यहाँ पे आपको 2-3 चीज़ें समझाऊँ मैं। एक तो ये कि आप पूरे शेड की जब लाइट बंद करके चूज़े को कम जगह पे सुकेड़ देते हो और अपना पूरा शेड जहाँ पे चूज़े को वैक्सीन के बाद शिफ्ट करना है उस जगह को मैक्सिमम कर देते हो, यहाँ पे आपकी मोटेलिटीज़ होती हैं। अब ये 3000 चूज़े को जो वैक्सीन लगी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये अभी लगने के बाद इसको करीब 12 घंटे से ज़्यादा गुजर चुके हैं। ना लगने के दौरान ना अभी तक एक भी चूज़ा एक्सपायर नहीं हुआ। उसकी वजह थी आपका वो तरीक़ाकार जो इस वीडियो में आपको दिखाया गया वो। वरना आपके कमर्शियल वैक्सीनेटर जो आते हैं, आपकी अपनी लेबर, वो करीब आपके 15-20 चूज़े तो वैसे दबा के मार देते हैं।
تو آپ اگر اس طریقے پہ ویکسین فاؤل پاکس کی کر رہے ہو یا کلڈ ویکسین کر رہے ہو، جس کو وقتاً فوقتاً ہم آپ کو ویڈیو کے ذریعے سمجھائیں گے، تو یہ طریقہ کرنا ہے آپ نے وہ سپیس جہاں پہ چوزے کو ویکسین کے بعد آپ نے رکھنا ہے، وہاں پہ لائٹ ہو، وہاں پہ پانی ہو، وہاں پہ کھانا ہو، کیونکہ یہاں اندھیرے سے اٹھ کے آ رہا ہے وہ، اور آ کے پھر وہ وہاں سے نیڈل لگنے کے بعد سٹریس میں ہو سکتا ہے، اس کی سٹریس کو کم سے کم کیا جا سکے۔ اب ویکسین لگانے کے بعد ممکنہ طور پہ سٹریس کی وجہ سے اس کو بخار ہو سکتا ہے، اس کو ویکسین کا ریئیکٹ ہو سکتا ہے۔ ہم بخار کم کرنے کی وجہ سے، اس کی سٹریس کم کرنے کی وجہ سے کیا کریں گے؟ گرمی ہے تو وائٹامن اے، ڈی، ای اور کے، اس کو اور بروفن کو لیکوڈ پانی یعنی کہ لیکوڈ کو پانی میں مکس کر کے اور اس کو دیں گے کہ یہ 24 گھنٹے تک یا 48 گھنٹے تک اس کا استعمال کرے، لیکن پانی 48 گھنٹے کا اکٹھا نہیں بنانا، میکسیمم آپ 12-13 گھنٹے کا بناؤ، پھر رپیٹ کر دو، تازہ پانی ہونا چاہیے۔ اب پانی کے اندر اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے پہلے سے پانی کو جراثیم کش گولی ڈال کے صاف کر لینا ہے۔ صاف کرنے کا مطلب یہ کہ ایکواسیپٹ کی گولی جو پانی میں آپ کے وائرس ہے اس کو ختم کر دیتا ہے، جیسے ای کولائی ہے، جیسے آپ کا ٹائیفائڈ کا وائرس آتا ہے، ان کو یہ ختم کرتا ہے۔ اس کے بعد آپ اس میں وائٹامن ڈال لو، وائٹامن ڈالنے کے بعد جو سائموڈیک ہے، سائموڈیک مکس کرنے کے بعد آپ اس میں بروفن ڈالو، پانی کو اچھے سے ہلاؤ، ہلانے کے بعد اچھے سے مکس ہو جائے تو ڈبے میں بھر کے ویکسین لگانے سے پہلے چوزے کے پاس رکھ دو، یا آپ ویکسین کا عمل پورا کرو تو پھر رکھ دو، ورنہ اس سے پہلے جو پانی ہے وہ ہونا چاہیے اس کے پاس موجود۔ یہاں پہ پانی موجود ہے پہلے سے، لائٹ اویلیبل ہے، چوزا ادھر جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے، جس نے کھانا ہے یا پینا ہے وہ پی سکتا ہے۔ آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ چوزا گھٹے نہیں، آپ کا وہ جگہ جہاں پہ چوزے کو بند کر رہے ہو، اکٹھا کر رہے ہو اٹھانے کے لیے، اس جگہ کو، سپیس کو بڑا رکھنا ہے تاکہ چوزا آرام سے بیٹھ جائے، دبے نہیں، ایکسیڈنٹ نہیں ہو، اس طریقہ کو اختیار کرنا ہے۔ ویکسین کی وہ جگہ جہاں سے اٹھا رہے ہو اس کو زیادہ سے زیادہ کھلا رکھنا ہے، جہاں سے شفٹ کر رہے ہو اس کو بڑا رکھنا ہے۔ پھر آپ اپنی یہ جو آپ دیکھ رہے ہو توڑوں کو سلائی کر کے یہ لگایا گیا، اس کی ایک بارڈر لائن لگائی ہے، اگر آپ کا چوزا بڑا ہے تو یہ بارڈر لائن چھوٹی ہوگی، پھر بارڈر لائن بڑی لگانی پڑے گی۔ وہ بھی ابھی یہ جو ہم نے چوزا یہ جس کی آپ کو میں دکھا رہا ہوں، کیونکہ اس کی کنسلٹنسی اس چوزے کی ہماری فرم کے پاس ہے، اس کو ہم کر رہے ہیں مانیٹر ڈے اولڈ سے لے کے جب تک یہ تیار نہیں ہو جاتا، گوشت کے پرپس کے لیے ڈالا گیا ہے یہ، کہ یہ ہم انشاءاللہ ٹارگٹ ہمارا یہ ہے کہ 90 to 100 ڈیز میں 1.25 اس کی ایوریج ویٹ اس کا ہم لے کے اس کو سیل کریں، بیماریوں سے بچانے کے لیے ممکنہ ویکسینز ساری اس کی آئی بھی بایورول 120 اور میں نے ایوینیو کا آپ کو اس سے پہلے بتایا، اب ہم نے فاؤل پاکس کیا، اگلی بھی کلڈ ویکسین یا لائیو جو ہم اسے ریپیٹ کریں گے وہ آپ کو دکھاتے رہیں گے، تیار ہوگا فلاک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، سیل ٹائم پہ بھی شیئر کریں گے آپ کو تاکہ اس سے معاونت مل سکے۔ تو اس طریقے کو آپ نے اختیار کرنا ہے، ویکسین کے دوران موٹیلٹیز آپ کی کم سے کم ہوں، اور یہ جو بندے ویکسینز لگا رہے ہیں ان کو پراپر ہم نے خود بتایا ہے کیسے لگانی ہے، ہم کمرشل ویکسینیٹر باہر سے ہائر نہیں کرتے، ہاں اس چیز میں ہائر کرتے ہیں جس میں ایکسپرٹیز ہمیں چاہیے ہوتی ہیں، سبکوٹینیس انجیکشن لگانا ہو تو اس میں بھی اس کا ہم پہلے ٹیسٹ لیتے ہیں کہ وہ ہمارے اپنے پینل پہ ہیں ایسے ویکسینیٹر جن کو پراپر ہم نے ٹرین کیا ہوا ہے، اس سے ہم لگاتے ہیں، ایسے ہی نہیں ہے جیسے موسمی کسائی ہوتے ہیں ایسے موسمی ویکسینیٹر بھی ہیں، بقرعید کے دنوں میں وہ کسائی بن جاتے ہیں، عام دنوں میں کوئی درزی ہوتا ہے، کوئی نائی ہوتا ہے، کوئی کچھ ہوتا ہے، تو یہ ویکسینیٹر بھی اسی طرح ہے۔ ایکسپرٹیز نہ ہونے کی وجہ سے نہ صرف ویکسین کی رقم ضائع ہوتی ہے بلکہ اس سے بڑا نقصان ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بیماری کی وجہ سے ہم وہ استعمال کرا رہے ہیں، اینٹی باڈیز پروڈیوس کرانا ہے، وہ مقصد ہی حاصل نہیں ہو پایا، ہمیں تو اس سے بڑا معاشی نقصان دیکھنا پڑ سکتا ہے کسی ممکنہ وائرس کے اٹیک میں، تو اس پہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ ویکسینیٹر آپ کے پروفیشنل موجود ہیں، بڑی مہارت رکھتے ہیں، لیکن ان کی قدر نہیں ہے، جو نہیں رکھتے ان کو ان سے ویکسین کرائی جاتی ہے۔ تو یہ ٹیسٹ ایک چھوٹا اس کا لیا جائے اور پھر آپ ویکسین لگاؤ، یہ زیادہ اس کا فائدہ ہوگا۔ ابھی
کچھ مطلب آپ کو یہ بتاؤں اس حوالے سے کہ 35 دن کی عمر میں اگر آپ یہ فاؤل پاکس کی ویکسین کرتے ہو، ہماری اپنی ایکسرسائز میں یہ ایفیشینٹ نہیں ہے، یہاں پہ آ چکا ہوتا ہے، ہم پھر جاتے ہیں دوائیوں کی طرف، آنکھ پہ دانہ بن جانے کی وجہ سے خون کا دورانیہ آنکھ کی طرف نہیں، ہمیں دیگر پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ہائی پوٹینسی اینٹی بایوٹک دیں اور پیچیدگیاں ہیں، تو ہم اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ ہم 15 دن کی عمر میں اپنے چوزے کو لگانے جا رہے ہیں، صحت اچھی ہے، وہ اس کی لگنے کے قابل ہے، ورنہ اگر ہمیں لگتا کہ ابھی نہیں تو ہم اس کے پر کی گروتھ کم تھی تو ہم اس کو 20 دن پہ کرتے، لیکن یہ بہت اچھا جا رہا ہے، ایبسولوٹلی نارمل جا رہا ہے فلاک، ہم نے اس کو 15 دن پہ کیا، دیگر ویکسینز بھی آپ سے شیئر کریں گے۔